बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तजस्ससू सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामिन हज़रात, आप देख रहे हैं बरकात रमज़ान लाइव ट्रांसमिशन, जिसमें हमारा आज का मौज़ू होगा पर्दापोशी। बंदा मोमन की इज़्ज़त व नमूस और हुर्मत अल्लाह ताला के हाँ बहुत अज़ीज़ है। किसी बंदे की इज़्ज़त को ख़राब किया जाए, किसी बंदे के ऐबों को ज़ाहिर किया जाए, किसी बंदे की खुफिया चीज़ों को ज़ाहिर किया जाए और उससे उसकी इज़्ज़त ख़राब हो, अल्लाह के हाँ ये इंतहाई नापसंदीदा अमल है। बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसको मना फरमा दिया। फरमाया वला तजस्ससू, कि पोशीदा बातों की जुस्तजू ना करो। सूरह हुजरात में अल्लाह ताला ने आयत करीमा को शुरू फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, किसी की पोशीदा बातों को ज़ाहिर ना करो। तो इस आयत करीमा के इन अल्फाज से पता चल जाता है कि किसी की पोशीदा बातों को ज़ाहिर करना अल्लाह के यहाँ नापसंदीदा अमल है। आइए एक हदीस शरीफ सुनिए, जिससे हमें पता चलेगा कि किसी की जो पोशीदा बातें हैं उनको अगर ज़ाहिर किया जाए तो क्या नुकसान होता है। हदीस शरीफ में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, ईमान उनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ, मुसलमानों की गीबत ना करो और उनकी छुपी हुई बातों को तलाश ना करो। इसलिए कि जो शख्स अपने मुसलमान भाई की छुपी हुई चीज़ों को ज़ाहिर करता है, अल्लाह ताला इसकी पोशीदा चीज़ों को ज़ाहिर करता है, चाहे वो अपने घर में ही क्यों ना हो, अल्लाह ताला उसको रसवा कर देगा। तो इसका मफ़हूम ये निकला कि जब कोई शख्स किसी के ऐब को तलाश करके उसको रसवा करने की कोशिश करता है, तो अल्लाह ताला भी उसके उन ऐबों को ज़ाहिर करता है जिसका उसे पता होता है उसने किसी खुफिया मुकाम पर किए होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उसके भी ऐब ज़ाहिर करके उसको रसवा करता है। अल्लाह हमें महफूज फरमाए। कितना बड़ा ये मामला है कि जो किसके ऐब ज़ाहिर करेगा, अल्लाह उसके ऐब ज़ाहिर करेगा। एक दूसरे मुकाम पर अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हवाला से फरमाया जो किसी के ऐब तलाश करके उसकी इज़्ज़त ख़राब करने की कोशिश करता है, तो अल्लाह ताला भी उसके ऐब ज़ाहिर कर देता है। इसलिए हमें क्या करना चाहिए? हमें करना चाहिए कि ऐसे बातों से दूर रहें जिससे किसी मुसलमान की इज़्ज़त ख़राब हो। एक और मुकाम पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत खूबसूरत फरमान है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा, कि जिसने किसी बंदा मोमन के एक ऐब को दुनिया में छुपाया, अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उसके कई ऐबों को छुपाएगा। देखिए कितनी बड़ी बात है। जब हम किसी के ऐबों को छुपाते हैं तो अल्लाह ताला हमारे ऐबों को छुपाता है। और दूसरी रिवायत में फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो शख्स किसी ऐसी चीज़ को छुपाए और उस ऐसी चीज़ को देखे जिसको छुपाना चाहिए और उसने उसको छुपा दिया, तो इसका इतना ही अजर है जिस तरह किसी ने दफन की हुई लड़की को बचा लिया, ज़िंदा बचा लिया। तो अंदाज़ा कीजिए हमारे मुआशरे में ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हम अपनी अना, अपनी नफसानियत, अपनी मादियत की ख्वाहिशात के लिए दूसरों को नीचा दिखाने के लिए उनकी ऐब ज़ाहिर करते हैं, उनकी बातें जो हैं उनके बारे में गीबतें भी करते हैं, बदगुमानी भी करते हैं और उनके जो ऐब हैं उनको भी ज़ाहिर करते हैं। ये मुआशरती नसूर जहाँ हमारे दरमियान नफ़रत, अदावत और लड़ाई झगड़े का बायस बनता है, वहाँ ये अल्लाह ताला से हमारी दूरी का बायस भी बनता है। कुरान और हदीस ने इस फ़लसफ़े को, जो ऐब की तलाश करने का फ़लसफ़ा है, इसको एक और अंदाज में ज़िक्र किया। फरमाया, जब तुम, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपने फरमाया, तुम में से कोई शख्स अपने भाई की आँख में तिनका देखता है तो अपनी आँख को भूल जाता है। मतलब क्या है कि हमें दूसरों के ऐब तो नज़र आते हैं, दूसरों के मसाइल तो नज़र आते हैं, लेकिन हमने कभी खुद अपने ऐबों पर नज़र नहीं डाली। हम जब किसी के ऐब को देखें तो चाहिए हम वो ऐब अपने अंदर भी तलाश करें। जब हम किसी की बातों की जुस्तजू करें तो उससे बेहतर है हम अपने अंदर जो कमियां कोताहियां हैं उनको दूर करें। जब हम इन मामलात पर नज़र करेंगे तो फिर
پھر ہماری نہ صرف آخرت بہتر ہوگی بلکہ دنیا بھی بہتر ہوگی اور معاشرے میں بھی ہمارا جو وقار ہے وہ بہتر ہوگا۔ اسی حوالہ سے کہ عیب چھپانے کے حوالہ سے، پردہ پوشی کرنے کے حوالہ سے آپ دیکھیں کہ اسلام میں اس کو کتنی اہمیت دی گئی ہے۔ ایک واقعہ بہت اہم ہے جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا، کہ آپ مدینہ شریف کی گلیوں میں گشت کر رہے تھے تو آپ نے ایک گھر کے قریب جب سے گزرے تو آپ نے وہاں گانے کی آواز سنی۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جب گانے کی آواز سنی تو دوار پھیلانگ کے اندر تشریف لے گئے اور وہاں دیکھا کہ ایک مرد شراب لیے بیٹھا ہے اور ایک عورت جو ہے وہ گانے گا رہی ہے۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جب یہ معاملہ دیکھا تو آپ غضبناک ہو گئے۔ فرمایا کیا تو یہ سمجھتا تھا اے دشمن خدا، کیا تو سمجھتا تھا کہ تو اتنا بڑا جرم کرے گا اور اللہ تیرے اس جرم کو چھپائے رکھے گا؟ جب آپ نے یہ بات کی تو جو آگے شخص تھا اس نے کہا کہ اے اللہ کے بندے، اے امیر المؤمنین، کسی بھی کام میں عجلت نہ کیجئے، جلدی نہ کیجئے گا۔ اگر میں نے ایک غلطی کی ہے تو آپ نے 3 غلطیاں کی ہیں۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ورطہ حیرت میں مبتلا ہو گئے، کس نے یہ کیا بات کہی ہے؟ آپ نے فرمایا کون سی میں نے غلطیاں کی ہیں؟ تو اس نے کہا کہ آپ نے، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے لا تجسسوا، کسی کی جاسوسی نہ کرو، تو آپ نے میری جاسوسی کی۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا وَآتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، کہ گھروں میں دروازوں کے راستے سے داخل ہوئیں، اور آپ نے دوار پھلانگ کے میرے گھر میں آئے ہیں، یہ آپ نے دوسری غلطی کی ہے۔ اور تیسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأذنوا، کہ جب کسی کے گھر میں داخل ہوں تو گھر والوں کی اجازت کے بغیر داخل نہ ہوں۔ آپ میرے گھر میں داخل ہوئے ہیں اور مجھ سے اجازت لیے بنا داخل ہوئے ہیں۔ تو جس طرح میں نے یہ غلطی کی ہے، آپ نے 3 غلطیاں کی ہیں۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ معاملہ سنا تو فرمایا اگر میں تمہیں اس دفعہ معاف کر دوں تو کیا تم اس جرم سے آئندہ محفوظ رہو گے؟ تو اس نے ہاں کہا۔ دوستان محترم، یہ واقعہ سنانے کی جو وجہ ہے وہ کیا ہے کہ بندہ مومن کی جو پوشیدہ باتیں ہیں، جو گھر کی باتیں ہیں، جو رازداری کی باتیں، ان کو ظاہر نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، یہ ایک الگ معاملہ ہے کہ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اس وقت امیر المؤمنین تھے، آپ رعایا کے معاملات کی نظر رکھتے تھے۔ اس حوالے سے علماء نے تفاسیر میں لکھا، علامہ غلام رسول سعیدی صاحب نے بھی ذکر کیا، پیر محمد کرم شاہ صاحب الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تفسیر ضیاء القرآن میں ذکر کیا کہ قومی سلامتی کے لیے جہاں قوم و ملت کا مفاد ہو اور لوگ قوم و ملت کے خلاف سازشیں کرتے ہوں، ایسے عوامل میں مبتلا ہوں یا ملوث ہوں جو ملک کے لیے نقصان دہ ہوں، جو قوم کے لیے نقصان دہ ہوں، تو ایسے شخصوں کی جاسوسی کرنا، ان کے بارے میں خبر رکھنا، یہ جو ہے وہ قوم و ملت کے بچاؤ کے لیے ضروری ہے۔ اس لیے ایسا ایشو نہیں، جس طرح کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور مبارک میں بھی جاسوس رکھے ہوئے تھے جو مشرکین مکہ اور دیگر یہودیوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کرتے۔ یہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن فی نفس ہی بندہ مومن کی ذات کے حوالہ سے جو پوشیدہ چیزیں ہیں، جو فقط اس کی ذات کے ساتھ جو اس کی ذات کے ساتھ منسلک ہوں، ان چیزوں کے بارے میں جاسوسی کرنا، ان عیبوں کو جو ہے وہ تلاش کرنا، اس کو اللہ رسول نے منع فرمایا۔ میں سمجھتا ہوں اگر ہمارے معاشرے میں ایک اس اچھی ریت کو اپنا لیا جائے کہ لوگوں کے عیبوں کو چھپایا جائے، ان کو ظاہر نہ کیا جائے، تو ممکن ہے اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے اور ہماری دنیا کو بھی بہتر بنائے اور ہمارے عیبوں کو بھی اللہ تعالیٰ پوشیدہ رکھے۔ آپ دیکھ رہے ہیں برکات قرآن، برکات رمضان لائیو ٹرانسمیشن۔ ہماری دیگر جو ایپیسوڈ ہیں ان کو دیکھنے کے لیے ہمارا پیج محسن شہزاد چشتی کو وزٹ کیجئے، اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ہمارا یوٹیوب چینل مفتی محسن شہزاد چشتی اس کو بھی دیکھیے، وزٹ کیجئے، اس کو سبسکرائب کیجئے۔ ہماری تمام ویڈیوز کے لیے، لائیو رہنے کے لیے، اپڈیٹ رہنے کے لیے، ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کا بھی وزٹ کریں، اس دعا کے ساتھ کہ رب العالمین ملک پاکستان کو امن و سلامتی عطا فرمائے اور رمضان المبارک کے اس دوسرے عشرے کو ہمارے لیے باعث برکت بنائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔